الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم. محترم ومكرم سامعين ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترتیب ہماری چلی آ رہی ہے کہ عقائد کے اوپر بات چیت ہو، اور یہ بات عرض کی تھی کہ ہمارے مختصر عقائد جو ہیں وہ سات ہیں. آمنت باللہ، میں اللہ پر ایمان لاتا ہوں، پہلا. وملائکتہ، اور اللہ کے تمام فرشتوں پر. وکتبہ، اللہ کی تمام کتابوں کے اوپر. ورسولہ، اور اللہ رب العزت کے جتنے بھی انبیاء علیہم السلام ہیں، جتنے بھی رسولوں کو منتخب فرمایا ہے. والیوم الآخر، اور آخری جو دن ہے اس کی اوپر میں ایمان لاتا ہوں. والقدر خیرہ وشرہ، چھٹے نمبر پر تقدیر کی اوپر ایمان ہے. اور ساتویں نمبر کی اوپر والبعث بعد الموت، اور موت کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا، اٹھایا جائے گا، اس کی اوپر میرا ایمان ہے. تو مسلمان کے، مؤمن کے یہ سات عقائد ہیں، اور ہر عقیدے کے ماتحت کسی قدر تفصیل ہے. اور بات ہماری ہو رہی تھی پہلے عقیدے کے بارے میں کہ اللہ رب العزت کے اوپر ایمان لانا، اور اس کے بارے میں عرض کیا تھا کہ سورۃ الاخلاص قرآن کریم کے اندر مختصر سورۃ ہے، لیکن اس کے اندر اللہ رب العزت نے عقائد کو ذکر فرمایا ہے. اور اس کے بعد آیت الکرسی، کہ اللہ رب العزت نے آیت الکرسی جو سب سے بہترین آیت ہے پورے قرآن کریم کے اندر، ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے ابی، کہ آپ کو پتہ ہے کہ پورے قرآن کریم کے اندر سب سے بہترین آیت کون سی ہے؟ تو سب سے پہلے تو احتراماً ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ و رسولہ اعلم، کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو پھر دوبارہ فرمایا کہ سب سے بہترین آیت و آیت الکرسی ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی کا اظہار فرمایا اور مسکراتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تجھے تیرے علم کے اندر برکت نصیب فرماوے. اور روایات میں آتا ہے کہ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کو کندھے کے اوپر اس طرح تھپکی دیتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تجھے تیرے علم کے اندر برکت دے دے. تو خوشی کا اظہار بھی کیا، دعا بھی فرمائی، اور ان کو تسلی بھی دی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ قرآن کریم کی سب سے بہترین آیت یہ آیت ہے. اور اس کی وجوہ، اگر انسان اس کی وجہ کی طرف دیکھتا ہے، تو اس کے اندر اس لیے کہ اللہ رب العزت کی صفات اس کے اندر بیان کی ہیں، توحید بیان کیا ہے. اسی وجہ سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو بعض ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ اگر اس کے ترجمے کی طرف دیکھیں تو اس کے اندر اللہ رب العزت کی توحید نظر آتی ہے. اور ظاہری طور پر ہمیں انسان ہونے کے ناطے سے، چونکہ ہمارے سمجھ بھی، ہمارے ذہن بھی بہت کمزور ہے،
ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہترین آیت تو ہے، اس میں شاید کوئی احکامات ہوں گے، چاہے اس کے شاید اس کے اندر کوئی خاص چیز ہوگی، لیکن وہ اس لیے سب سے بہترین آیت ہے کہ اس کے اندر اللہ رب العزت کی توحید ہے، اللہ رب العزت کی صفات ہیں۔ اور پھر اس کے بعد آیت الکرسی، اسی وجہ سے ایک حدیث کے اندر، پھر واپس آتا ہوں اسی بات کے اوپر کہ ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب عرفہ کے میدان کی فضیلت بتلائی کہ اس کے اندر آپ کو دعا کرنا ہے، اور پورے حج الحج العرفہ کے حج کا پورا نچوڑ جو ہے وہ عرفہ کا میدان ہے، عرفہ کا میدان جس کے اندر آپ کو وہاں جا کر وقوف کرنا پڑتا ہے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہاں موقع ہوتا ہے دعا کا، دعا کا موقع ہوتا ہے۔ تو سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے عرفہ کے میدان کی بڑی ہی فضیلت بتلائی ہے، اور اس دن ہم نے دیکھا ہے کہ آپ نے حکم دیا ہے کہ آپ اس دن دعا ہی دعا کرتے رہیں، دعا ہی دعا کرتے رہیں، اور پھر دوپہر سے لے کر شام یعنی مغرب تک وہاں، ہم وہاں جب وقوف کریں گے، پورا وہاں جب وقوف کریں گے اور آپ نے ہمیں وہاں دعا ہی کا کہا ہے، تو ایسے کریں کہ ہمیں بتلا دیں کہ وہاں کون سی بہترین دعا ہے جو ہم عرفہ کے میدان کے اندر کر سکیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حدیث فرمائی کہ افضل ما قلت انا والنبیون قبلی یوم عرفہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر۔ صحیح حدیث ہے، فرمایا سب سے بہترین دعا جو میں نے، یعنی انبیاء علیہ، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بارے میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ سب سے بہترین دعا میں نے، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور مجھ سے پہلے جتنے بھی انبیاء ہیں ان تمام نے سب سے بہترین دعا میرے، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اس سے ان سے پہلے جتنے بھی نبی ہیں ان تمام میں سب سے بہترین دعا، فرمائے افضل ما قلت انا والنبیون قبلی لا الہ الا اللہ، اور وہ دعا یہ ہے جس کو ہم چوتھا کلمہ کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر۔ تو یہ دعا ہے سب سے بہترین دعا، سب سے بہترین دعا عرفہ کے دن جب انسان دعا مانگے، اور سب سے قبولیت والا دن، پورے سال میں سب سے بہترین دن، اور حج کا پورا نچوڑ والا دن، اور اس کے اندر جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ترغیب دی، اور دعا مانگ، سیدنا عائشہ نے پوچھا، تمام امہات المؤمنین میں سیدنا عائشہ نے پوچھا کہ سب سے بہترین دعا بتلائیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا ہے۔ لیکن اگر اس دعا کے ترجمے کی طرف اگر آپ دیکھیں تھوڑی دیر کے لیے، اور یہ میرا اصل مقصد ہے، پھر واپس آتے ہیں آیت الکرسی کے اوپر، اگر ترجمے کی طرف دیکھیں تو ترجمہ اس طرح ہے کہ لا الہ الا اللہ وحدہ، کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وحدہ وہ تنے تنہا ہے، لا شریک لہو اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، مطلب اکیلا ہے اور پوری عبادت اس ہی کے لیے ہے، لہ الملک اس ہی کے لیے تمام کی تمام سلطنت ہے، ولہ الحمد اور اس ہی کے لیے تمام کی تمام سلطنت ہے، یحیی ویمیت وہی زندگی دیتا ہے اور وہی موت دیتا ہے، یحیی ویمیت وہی زندگی دیتا ہے وہی موت دیتا ہے، وہو علی کل شیء قدیر اور اللہ رب العزت ہر ہر چیز کے اوپر پورے طور پر قادر ہے۔ تو یہ اس کا ترجمہ ہوا۔ تو اب اندازہ لگاؤ، تھوڑا سا ترجمہ دیکھ لو ایک مرتبہ پھر اور سن لو، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ تنے تنہا ہے، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں، اس ہی کے لیے تمام کی تمام سلطنت ہے، وہ ہی سب سے بڑا بادشاہ ہے، لہ الملک ولہ الحمد اس ہی کے لیے تمام کی تمام تعریفیں ہیں، یحیی ویمیت وہی زندگی دیتا ہے وہی موت دیتا ہے، وہو علی کل شیء قدیر اور وہ ہر چیز پر پورے طور پر قادر ہے۔ تو اس دعا کے اندر اگر آپ دیکھیں
تو دعا شروع سے لے کر آخر تک یہ اللہ کی تعریف ہی دے رہی ہے کہ اللہ کی ہم تعریف کر رہے ہیں کہ وہ تن تنہا ہے، اس ہی کی عبادت ہے، اس ہی کے لیے سلطنت ہے، اس ہی کے لیے تمام کی تمام تعریفیں ہیں، تو ہی سب سے بڑا مالک ہے اور تو ہر چیز پر قادر ہے، موت بھی تو ہی دیتا ہے، زندگی بھی تو ہی دیتا ہے، بس اتنی دعا ہو گئی تو یہ ترجمہ ہو گیا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں فرمایا کہ افضل ما قلت، سب سے بہترین دعا جو میں نے مانگی ہے عرفہ کے دن، اور مجھ سے پہلے انبیاء نے عرفہ کے دن، وہ یہ دعا ہے۔ تو جب میں یہ پڑھ رہا تھا تو اس وقت میں نے استاذ محترم سے، جب ہم یہ درس پڑھ رہے تھے اور یہ حدیث اپنے استاذ سے سیکھ رہے تھے، تو میں نے استاذ محترم سے یہ سوال کیا کہ یہ کیا وجہ ہے کہ حدیث کا ترجمہ تو اللہ کی تعریف ہو رہی ہے اور اللہ کی تعریف سے بہتر تو کوئی چیز ہے ہی نہیں، لیکن یہ دعا کس حیثیت سے ہے کہ اس کے اندر دعا کہاں مانگی جا رہی ہے، ہم نے تو کوئی چیز مانگی ہی نہیں، ترجمہ آپ نے سن بھی لیا، ایک ایک لفظ کا میں نے ترجمہ آپ کے سامنے کر لیا، اس کے اندر کوئی چیز آپ نے مانگی نہیں، تو یہ کس طرح دعا ہوئی؟ اور دوسری طرف اگر ہم دیکھتے ہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، فرمایا یہ سب سے بہترین دعا ہے، یہ سب سے بہترین دعا ہے، اور عرفہ کے دن یہ سب سے بہترین دعا ہے جو میں نے مانگی ہے۔ تو دل کے اندر سوال یہ پیدا ہوا، تو میں نے استاذ محترم سے جب پوچھا تو انہوں نے بہترین انداز کے اندر سمجھایا، ان کا ایک انداز ہوا کرتا تھا، انہوں نے کہا بھائی مولانا اسلام الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ عجیب شیخ الحدیث تھے، اور کسی حدیث کو سمجھانا ہو تو بہترین انداز کے اندر سمجھاتے تھے۔ فرمایا بھائی، ان کا یہ انداز ہوتا تھا، فرمایا وہ مالک الملک ہے، وہ علام الغیوب ہے، مالک الملک تمام ملکیتوں کا بھی مالک ہے، تمام جو چاہے جس طرح چاہے کرے، اور پھر آگے فرمایا وہ علام الغیوب ہے، جتنی بھی غیب کی باتیں ہیں وہ ان تمام کو جانتا ہے، تمہارے دل کے اندر جتنی بھی باتیں ہیں ان کو بھی جانتا ہے۔ اب میں سنتا رہا، فرمایا تمہارے دل کے اندر جتنی بھی خواہشات ہیں، جتنی بھی دعائیں ہیں، ان تمام چیزوں کو وہ جانتا ہے، اور جس چیز کا تجھے جس چیز کی تجھے ضرورت ہے تجھ سے زیادہ اس کو پتہ ہے۔ اب جب تو اس کی تعریف کرتا رہے اس دعا کے اندر، جب تو اس کی تعریف کرتا رہے وہ اپنی تعریف سے خوش ہوتا رہے، تو اس کی تعریف کرتا رہے وہ خوش ہوتا رہے، وہ تو اس کی تعریف کرتا رہے وہ خوش ہوتا رہے، وہ اپنی تعریف پر بڑا خوش ہوتا ہے، اسی وجہ سے اس نے سورۃ فاتحہ شروع ہی کیا۔ اب نماز کے اندر جب بھی پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے ہیں، اللہ رب العالمین کے لیے ہیں، اور الرحمن الرحیم تو بڑا ہی رحم والا ہے، تو بڑا ہی مہربان، اس کی تعریفیں تم کرتے ہو، اس نے پیدا ہی ہمیں اس لیے کیا کہ ہم اس کی تعریفیں کرتے رہیں، اس کی عبادت کرتے رہیں۔ تو چنانچہ جب تو اس کی تعریف کرے گا، جب تو اس کی خوب تعریف کرے گا تو وہ خوش ہو جاوے گا، اور جب وہ خوش ہو جاوے تو جو تجھے ضرورت ہے وہ تجھے دے دے گا، تو اس کو دے جو اس کو ضرورت ہے، ضرورت نہیں مطلب جو وہ چاہتا ہے تم سے، تو اس کو دے جو تم سے وہ چاہتا ہے، تم سے وہ چاہتا ہے کہ تم اس کی تعریف کرو، اس کو اس کی ضرورت نہیں ہے لیکن وہ چاہتا ہے کہ تم اس کی تعریف کرو، تم اس کی تعریف کرتے رہو گے وہ تمہیں وہ چیزیں دے گا جس کی تمہیں ضرورت ہے، اور تمہیں کیا چیز ضرورت ہے اے انسان؟ تم سے زیادہ وہ جانتا ہے، تمہاری جتنی بھی دلی خواہشات ہیں، تمہارے لیے جو چیز بہتری ہے وہ تمہیں دے گا، جن چیزوں سے تمہیں حفاظت کی ضرورت ہے ان تمام چیزوں سے تمہاری حفاظت کرے گا، تمہارے لیے تمام جتنی بھی مشکلات ہیں وہ دور کرے گا، مشکل چیزوں کو آسان کرے گا، جو بند راستے ہیں ان کو کھول دے گا، وہ اللہ ہے، وہ ہر چیز کو جانتا ہے۔ تو خیر بات ادھر سے شروع ہوئی کہ اللہ رب العزت کی تعریف جو ہوتی ہے، اللہ رب العزت کی توحید جو ہوتی ہے، اس کو بڑی ہی پسند ہے۔ تو اس دعا کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا مرتبہ اس لیے دیا کہ اس دعا کے اندر اللہ کی تعریف ہے، اور اللہ رب العزت کی جب تم تعریف کرو گے اللہ رب العزت تمہیں وہ چیزیں دیں گے جو تمہیں ضرورت ہوں گی، جس کے لیے جس میں تمہارے لیے بہتری ہوں گی، اور جن چیزوں میں تمہارے لیے خیر نہیں ہے اللہ رب العزت ان کو دور کر لیں گے۔ تو ہو بہو اسی طرح آیت الکرسی کے اندر بھی اللہ رب العزت نے اپنی تعریفیں بیان کی، اور من جملہ تعریفوں میں سے تفسیر کرتے ہوئے اس آیت کی یہاں تک پہنچے تھے
کہ ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء. شروع سے ایک مرتبہ پھر ترجمہ کر لیتا ہوں ان لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے ماقبل کی قسطوں کو نہیں سنا ہے، کہ اللہ لا الہ الا ہو، اللہ کی ذات ہے، اس کے علاوہ عبادت کا، معبود کا کوئی حق نہیں رکھتا، کوئی قابل ہی نہیں عبادت کے، صرف اس ہی کی ذات ہے. الحی القیوم، الحی القیوم، وہ پورے طور پر زندہ ہے اور وہ پورے طور پر قائم ہے. الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم، اس کو نہ اونگ آتی ہے اور نہ گہری نیند آتی ہے. له ما فی السماوات وما فی الارض، آسمانوں کے اندر اوپر کی طرف جتنا کچھ بھی ہے، جو کچھ بھی ہے، وہ سب کچھ اللہ کا ہے، اور زمینوں کے اندر جو کچھ بھی ہے، زمینوں کے اوپر ارد گرد، وہ بھی سب کچھ اللہ ہی کا ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، جو آگے ہے لوگوں کے، جو پیچھے ہے، اللہ رب العزت کو ان تمام چیزوں کا علم ہے. اور پھر اس کے اوپر سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی جو خضر کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی، اور پھر خضر نے جو مثال دی تھی، جب موسیٰ علیہ السلام ان کے علم سے متاثر ہوئے کہ اللہ رب العزت نے آپ کو بڑا ہی علم دیا ہوا ہے، اور موسیٰ علیہ السلام ان کے ساتھ ہو لیے تھے، 15ویں سپارے کے اندر آخر جو واقعہ اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے، تو پھر آخر میں خضر نے ایک بات فرمائی، فرمایا کہ اے موسیٰ، میرا علم اور تمہارا علم اور پورے مخلوق کا علم، مخلوق کے اندر جتنا بھی علم ہے، اس تمام کے تمام علم کو اگر ایک طرف رکھ دیا جاوے اور دوسری طرف اللہ رب العزت کے علم کو اگر سمجھنا ہو کہ کتنا بڑا ہے، تو فرمایا اس کی مثال اس طرح ہے کہ یہ جو بڑا سمندر اوشن آپ کو نظر آتا ہے، یہ جو بڑا سمندر آپ کو نظر آتا ہے، اس سمندر کے اوپر اگر ایک پرندہ آئے اور ایک پرندہ آ کر یہاں سے چونچ مار کر ایک قطرہ پانی نکال کر لے جاوے، تو جس طرح فرمایا کہ اس پانی میں سے جتنا یہ تھوڑا سا تھوڑا سا تھوڑا سا قطرہ نکل کر کمی ہوئی ہے، فرمایا اسی طرح اللہ رب العزت کے علم کے مقابلے میں ہمارے پورے مخلوق کا علم اس قطرے سے بھی کم ہے، اور اس دریا کے اندر پھر بھی ہم کہیں گے کچھ نہ کچھ کمی ہوئی ہے، اللہ رب العزت کے علم کے اندر کچھ کمی نہیں ہوئی ہے، اس کا علم لا منتہا. دریا کا آخر 1000 میل کے بعد، 2000 میل کے بعد، 3000 میل کے بعد کنارہ آ جاتا ہے، چاہے 4000 میل کے بعد کنارہ آ جاتا ہے، اللہ رب العزت کے علم کا کوئی کنارہ نہیں ہے. اور چونکہ کنارہ نہیں ہے، اسی وجہ سے اللہ رب العزت نے کیا ارشاد فرمایا، وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ، اور وہ اللہ رب العزت کے علم کہ ایک ہی چیز کبھی پورا احاطہ نہیں کر سکتے. اللہ رب العزت کے تمام علم تو بہت دور کی بات ہے، فرمایا اللہ رب العزت کا جو علم ہے کسی ایک چیز کے اوپر بھی، کوئی ایک چیز کے اوپر بھی، اور اس چیز کے اوپر جتنا گہرا، جتنا ڈیٹیل اللہ رب العزت کا علم ہے ایک ایک چیز کے اوپر، کہ کتنا اس کے بارے میں جانتے ہیں. میں بچوں کو پڑھا رہا تھا اسکول کے اندر کہ اللہ رب العزت نے انسان کو جب بناتے ہیں تو مادہ منویہ جو ہوتا ہے اس کے اندر جو مرد کا مادہ منویہ ہوتا ہے، اور اسی طرح پھر عورت کا جو مادہ ہوتا ہے، ان دونوں کو اکٹھے کرتے ہیں، تو اس کو اگر آپ خوردبین کے ساتھ دیکھیں، مائکروسکوپ کے ساتھ دیکھیں، تو اگر مائکروسکوپ کے ساتھ دیکھتے رہیں بہت چھوٹے، تو ایک قطرے کے اندر چھوٹے چھوٹے ایگز ہوتے ہیں، چھوٹے ایک قطرہ ہوتا ہے، قطرہ مادہ، جو پورا مادہ نہیں بلکہ ایک قطرے مادے کے قطرے کے ساتھ، اور اس کے اندر اگر خوردبین کے ساتھ یعنی مائکروسکوپ کے ساتھ اس کو زوم کرتے رہو دیکھتے رہو، اس کو بہت بڑا کرو، تو اندر چھوٹے چھوٹے انڈے نظر آتے ہیں، اس کو ایگز کہتے ہیں، اور وہ ایگز نہیں ہوتے بلکہ وہ خود جانور ہوتے ہیں، اور اس کو اگر اندر سے دیکھو تو ہر ایک کے اندر چھوٹے چھوٹے کروموسومز ہوتے ہیں، اس کے اندر 23 پیئرز ہوتے ہیں، عجیب اللہ رب العزت نے رکھا ہوا ہے، 23 پیئرز رکھے ہوئے ہوتے ہیں، اور پھر اور جتنے بھی وہ کروموسومز ہوتے ہیں ہر ایک کے اندر ایک ایک کروموسوم، اب انداز لگاؤ کتنے چھوٹے ہیں،
آنکھ سے تو وہ نظر نہیں آتے بلکہ یہ خوردبین جو ہوتے ہیں اس سے بھی صحیح نظر نہیں آتے، اتنے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، اور ان کو سائنس کہتے ہیں وائی کروموسومز، اور ایکس کروموسومز ہوتے ہیں نر کے اور مادہ کے، میلز اور فی میلز کے ہوتے ہیں اس طرح. اور عجیب بات 23 ان کو رکھا ہوا ہے، 23 یہ ایکس اور وائی کروموسومز جو ہوتے ہیں. اور پھر اگلی بات آگے جو میں کہنا چاہتا ہوں، ہر ایک کروموسوم کے اندر، ہر ایک اس جانور کے اندر اللہ رب العزت نے چھوٹی چھوٹی جینز رکھی ہوئی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں جینز، چھوٹی جی ایک تو وہ جینز ہوتی ہے جو ہم پہنتے ہیں، وہ جینز نہیں، چھوٹے چھوٹے جانور ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے، اور وہ کیا چیز ہوتی ہے اس کروموسوم کے اندر چھوٹی چھوٹی جین، اور وہ جین کیا ہوتی ہے پروگرام کیا ہوتا ہے کہ یہ جو انسان اب ایک انڈے کے اندر اتنا کچھ ہوتا ہے، اور اس طرح پھر ہزاروں لاکھوں لاکھوں انڈے ہوتے ہیں، لاکھوں انڈے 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 مل کر ایک چھوٹا سا قطرہ مادہ منویہ کا بنتا ہے، اور اس طرح انسان کے ہزاروں قطرے بن کر پورا تو خیر اس ایک قطرے کے ہزارویں حصے کے اندر چھوٹے سے جینز ہوتے ہیں. اور آگے بات ایک ایک جین جو ہوتی ہے، ایک ایک جو جین، ایک ایک وہ انفارمیشن کی پوڈ ہوتی ہے، وہ اس کے اندر اللہ رب العزت نے یہ پروگرام کیا ہوا ہوتا ہے، یہ سیو کیا ہوتا ہے وہ یہ انفارمیشن کہ یہ اگلا جو انسان آئے گا، ایک جین یہ ہوتی ہے کہ اس کا ناک لمبا ہوگا، دوسری جین یہ ہوگی، دوسری انفارمیشن یہ ہوگی اس کی آنکھیں بلو ہوں گی یا براؤن ہوں گی یا بلیک ہوں گی، کالی ہوں گی، تیسرا جین ہوگا، اور اس کے اوپر اللہ رب العزت نے یہ سیو کیا ہوا ہے کہ اس کے جو کان ہے وہ اتنا لمبا ہوگا، چوتھی جین ہوگی کہ اس کے جو دانت ہوں گے، پانچویں جین ہوں گی اس کے بال اس طرح ہوں گے، چھٹی جین ہوں گی اس کے بال سفید ہوں گے، کالے ہوں گے، براؤن ہوں گے، ساتویں جین یہ ہوگی کہ اب اس کے ماتھے کے اوپر لکیریں ہوں گی یا نہیں، آٹھویں جین اس کی جو چمڑی، سر کی چمڑی وہ اس انداز میں ہوگی، اس کی جو گال کی چمڑی ہے وہ اس طرح ہوگی، نویں جین یہ ہو، اس طرح کرتے جاؤ. ایک ایک انفارمیشن جو ہمارے سر کی، بالوں کی، آنکھوں کی، ناک کی، گال کی، اور پھر ایک ایک، اور اس کا لینتھ کتنا ہوگا اس کا، ایک ایک چیز، پھر یہاں سے چلتے جاؤ، پھر ہمارے ہونٹ جو ہوں گے، ایک جین یہ ہوگی کہ ہونٹ یہاں سے موٹے ہوں گے، دوسری جین ہوگی اتنے لمبے ہوں گے، تیسری جین ایسی ہوگی، ایک ایک جین، اور پھر اس جین کو آگے چلتے جاؤ پورے جسم کا، اور پھر دماغ ہوگا، اس ایک جین ہوگی کہ دماغ کا اتنا حصہ اتنا بڑا ہوگا، دوسری جین اتنا بڑا ہوگا، میجرمنٹس کے اندر ہوں گے کہ اتنا لمبا ہوگا، اتنا چھوٹا ہوگا، اتنا موٹا ہوگا، آنکھ جو ہوگی تیسری جین ہوگی، آنکھ اتنی موٹی ہوگی، اتنی چھوٹی ہوگی، اتنی چیڑی ہوگی، اتنی گہری ہوگی، اور پھر آگے اس کے آگے دماغ کے اندر جو آپ کی لہریں ہوں گی، جو خون ہوگا، ایک جین ہوگی کہ خون کے اندر اتنے وائٹ سیلز ہوں گے، اتنے ریڈ سیلز ہوں گے، اتنے آگے چلتے جا اس کے دل کے لیے کہ دل اس کا ہوگا، دل کی اتنی ایک جین ہوگی، اور جین اور ایک ایک وہ جین کا مطلب وہ چھوٹا چھوٹا جانور، اس کے اوپر پوری حفاظت، پوری سیو کی ہوئی، جیسے آپ کی یہاں میموری اسٹک کے اوپر پورا انفارمیشن سیو ہوتی ہے ایک ایک چیز کے اوپر، اور وہ تمام ملینوں دس لاکھوں لاکھوں کروڑوں جینز جو ہوتی ہیں، اللہ رب العزت نے ان تمام کے تمام ملینوں جین کو ایک چھوٹے سے ایک انڈے کے اندر، ایک کروموسوم کے اندر، اور پھر ویسے 23 کروموسوم ہوتی ہیں، ان تمام 23 کی 23 کو ایک چھوٹے سے انڈے کے اندر، اور اس انڈے اور ایسے ہزاروں انڈے ہوتے ہیں ایک چھوٹے سے اسکوائر ملی میٹر کے اندر، ان تمام کو پروگرام کرنے والی، اتنی لاکھوں کروڑوں کو اتنے باریکی کے ساتھ پروگرام کرنے والی اللہ رب العزت کی ذات ہے، اللہ کی ذات نے اس کا علم اب پتہ چلتا ہے کہ، اور پھر ایک ایک مادہ من، ایک ایک انسان کے اندر، اور ہر انسان کے جینز کے اندر کیا کیا پروگرام کیا ہوا ہے، اور اس کے اندر کس کس انداز کے اندر پروگرام کیا ہوا ہے، اللہ رب العزت کی ذات کو اس تمام کے تمام کا علم ہے. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ، اسی وجہ سے فرمایا اور چیزوں کو چھوڑو، ایک ایک چیز کے اوپر جتنا گہرا اللہ رب العزت، اور یہ تو وہ چیزیں جس کا علم ابھی تک ہمیں پہنچا ہے، اس سے اگر گہرائے آگے چلتے جاؤ کہ وہ جو پروٹونز ہوتے ہیں، الیکٹرونز ہوتے ہیں وغیرہ، اس کے بارے میں ایسے کرتے ہیں بریک کی طرف جاتے ہیں، وقت مختصر ہے، لیکن اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ اللہ رب العزت کا علم کتنا گہرا ہے،
کتنا گہرا ہے، کتنا گہرا ہے، ہمیں پتہ تو نہیں چل سکتا، تھوڑا سا اندازہ ہو سکتا ہے، اندازہ ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت کے علم کا ہم احاطہ کسی صورت کے اندر کر نہیں سکتے. ایسا کرتے ہیں، بریک کی طرف جاتے ہیں، اور بریک کے بعد واپس آ کر انشاءاللہ اس بات کو مکمل کریں گے.